کریم نگر یعنی متحدہ کریم نگر کے جتنے بھی تعلقے جات ہیں سب کے اندر یہ امتحانات منعقد کیے گئے. کریم نگر میں تقریباً 800 طلبا اور طالبات نے حصہ لیا ہے اور حضور آباد اور جمی کنڈے میں تقریباً 400 طلبا اور طالبات نے حصہ لیا ہے. چکیال گنگا بلی اور دوسرے تعلقے جات کے اندر بھی اس قسم کے امتحانات منعقد کیے گئے. امتحان منعقد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اور آپ کی زندگی سے واقف ہو سکیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے روشناس ہوں. اس مقصد کے لیے الحمدللہ جمعیت علماء 2010 سے یہ پروگرام منعقد کرتے آ رہی ہے اور اس سال بھی یہ پروگرام منعقد ہوا ہے. ابھی انعامات تقسیم ہوئے ہیں اور ہمارے مہمان علماء اکرام میں سے حضرت مولانا مصدق صاحب قاسمی، حضرت مولانا غیاث احمد صاحب اشعری حضرت تشریف لائے ہیں. ان کے دست مبارک سے طلبا و طالبات کے انعامات دیے گئے.